السلام عليكم بيه. وعليكم السلام. خريطة پہچان لے؟ جی منظور احمد بول رہے ہیں جامع فریدیہ تو؟ جی حضور. خرید ہے وہ یار. جی حضور الحمدللہ. بیٹے تسی بڑے لکھے پڑے سمجھدار اچھے فاضل آدمی ہو، اے تو پتہ چلے بھی ایک مسئلہ شروع ہو گیا فیصل آباد دے وچ مولانا اسد صاحب دا؟ جی جی حضور. ہاں جی میرا موقف یہ ہے، آپ نے کل جانا ہے؟ جی میں فرماؤ آپ، میں تے وہی موقف پیش کراں گا جو آپ فرماؤ گے اگر گیا تے. میرا خیال ہے کہ اس دی تائید دے وچ تہانوں کوئی لفظ نہیں کہنا چاہیے، مولانا اسد صاحب دی تائید دے وچ کوئی لفظ نہیں آنا چاہیے. مولانا بری طرح کام برا کام کر رہے ہیں، میرے نزدیک دیوبندیوں وابیوں کی سازش ہے کہ اس کے فیصلہ جو ہے وہ ہمارے اندر ٹھوس دیا گیا ہے، ہمارے اندر اختلاف ہے، تو ایسا کوئی بات نہ کریں جس سے ان کی تائید ہوتی ہو. جی ٹھیک ہے. جی ٹھیک ہے، بات ختم ہو گئی. بہت ختم. جی اور خرید صحت اچھی ہے؟ 95% علماء جڑے نے ساڈے موقع مسلک دے نے. علامہ اسد صاحب مناظر ہون دی حیثیت دے وچ آخر رہے نے مناظرہ کو کر لو. ہوں میرا تو دور مناظرے کا بڑھاپا ہو گیا، 95 سال کا ہو گیا، ختم ہو گیا، ورنہ میں یہ مناظرہ انہوں نے قبول کر لینا. اللہ میں انہوں کا یہ دعوت قبول کر لینا، مگر اس وجہ نہیں کہ میں ہوں کمزور ہاں، بیٹھ نہیں سکتا، تقریر نہیں کر سکتا، جلسے تے نہیں جا سکتا. جی اللہ تم جزائے خیر دے. ساری تائید کرو اس مسئلے. جی جی بالکل یہی ہوئے گی. جی ہاں جی ہوئے گا جی. دنیا میں لگانے نکلے.